السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند آدمیوں کو دیکھا کہ وہ جنازے کے پیچھے سواری پر سوار ہو کر جا رہے ہیں، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ سے حیا نہیں آتی کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے سے پیدل چلتے ہیں اور تم جانوروں کی پیٹھوں پر سوار ہو؟ یہ ترمذی شریف کی حدیث نمبر 1012 ہے. تو جو موٹر سائیکلوں پہ جاتے ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یاد رکھیے، بلا عذر تو سواری پر نہیں جانا چاہیے. ہاں اگر جنازگاہ دور ہے یا بیماری وغیرہ کا کوئی مسئلہ ہے تو پھر سوار ہو کر جانے میں بھی کوئی حرج نہیں، کیونکہ ترمذی شریف کی ہی حدیث نمبر 1013 میں یہ ذکر موجود ہے کہ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ابو الدحداء کے جنازے میں شریک تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار تھے اور ہم آپ کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے. یہاں ابو الدحداء کا ذکر بھی ہے اور ابن الدحداء کا ذکر بھی ہے.